इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि मुझे नेमत दी है। मुसलमानों, अगर दौलत जैसी नेमत मिले तो हनफियों को इमाम आजम का फतवा ये है, हनफियों को इमाम आजम का फतवा ये है कि खुदा ने दौलत दी है तो छुपा के मत रख ताकि लोग तुझसे बदगुमान ना हो कि तू फकीर है, तेरे पास कुछ है नहीं। अच्छा पहन ताकि इजहार हो, अच्छा पहन ताकि इजहार हो कि अल्लाह ने तुझे नेमत दी है। अल्लाह अकबर। रुपये जैसी दौलत मिले तो इमाम आजम फतवा दे रहे हैं, तेरे चेहरे पर, तेरे जाहिर पर उस दौलत का असर नजर आना चाहिए। और सारी दौलतों की दौलत, सारी सरवतों की सरवत, सारी नेमतों की नेमत, नेमत उज़्मा मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह ने तुमको दिया है, अल्लाह ने तुमको दिया है। तो कम से कम ये वाला जिसको नहीं मिला और ये वाला जिसको मिल गया तो दोनों में इजहार तो होना चाहिए। अल्लाह अकबर। इन वालों के घर सुने सुने हैं तो लोग देखकर पता करते हैं कि ये वाला है, इसको मिला नहीं है नबी, और जो ये वाला है इसको मिला इसलिए इजहार कर रहा है, इजहार कर रहा है। तो गलती से आपको कोई ये वाला ना समझ ले कि मिलाद में घर सुना है, मस्जिद सुनी है, दरवाजा सुना है। मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, बात सिर्फ यही आपसे अर्ज करना चाहता हूं। याद रखें, इजहार होना चाहिए, इजहार होना चाहिए। इसलिए कि अल्लाह अकबर, अगर किसी दूल्हा की शादी है और वो मुंह उतार करके बैठा है तो लोग कहेंगे कि शायद पसंद की नहीं मिली या कुछ मसला है, कुछ प्रॉब्लम है, क्या बात है? इजहार नहीं है। कहा नहीं, अंदर तो बहुत खुश है, बारातियों से ज्यादा हम खुश है। तेरे मुंह पे 3:30 क्यों बजे हुए हैं? जब अंदर से खुश है तो ऊपर इजहार होना चाहिए, चेहरे से इजहार होना चाहिए, काम से इजहार होना चाहिए, अंदाज से इजहार होना चाहिए। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हद है, लोग इक्तिदार की कुर्सी पर बैठते हैं, उसका जश्न मनाते हैं। मुस्तफा जान रहमत ने तुम्हें ईमान का इक्तिदार अता किया, अगर वो ना आते तो ना ईमान मिलता, ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू का खिताब मिलता। हुजूर ने जो इक्तिदार तुम्हें अता किया है वो इक्तिदार तुम्हें दुनिया का कोई कायद अता नहीं कर सकता, आमिना के लाल के सिवा। उस दिन इजहार करो खुशी का। इससे फायदा क्या मिलेगा? इससे फायदा क्या मिलेगा? बात समेटते हुए एक हदीस पढ़ता हूं। मैं तो कहता हूं हर इंसान दुनिया का खुशी मनाए, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब खुशी मनाए, इसलिए कि मुसलमानों को तो ईमान मिला लेकिन और कौमों को तो जिंदगी गुजारने का सलीका मिला। अगर हुजूर ना आते तो कौन क्या देता? देखिए, बुखारी शरीफ की हदीस पढ़ने लगा हूं, बार बार आपने सुना है, आज इस हदीस का जायजा लेंगे हम। बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुल निकाह में है, और वो हदीस बहुत बयान होती है हमारे मिंबर से, लेकिन आज उसका हम जायजा लेंगे। हदीस ये है कि हजरत सैयदना अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब ने ख्वाब देखा, या हुजूर के घर के किसी फर्द ने ख्वाब देखा, ठीक है। कहीं पर हदीस में अब्बास नामजद है और कहीं पर हजरत अब्बास का नाम नहीं है, बल्कि हुजूर के, यूं के हुजूर के किसी घर के फर्द ने देखा, ख्वाब देखने वाले का नाम नहीं। लेकिन बहरहाल उम्मत इस पर इत्तेफाक करती है कि ख्वाब देखने वाले कौन थे? कौन थे? हजरत अब्बास थे। एक बात, उन्होंने ख्वाब में अबू लहब को देखा। अबू लहब कौन है जानते? अबू लहब कौन है जानते? अबू लहब सर्टिफाइड काफिर का नाम अबू लहब है। आसान करूं अपनी जबान में, सनद याफ्ता काफिर का नाम अबू लहब है। आप किसी काफिर के मुतालिक यकीन से नहीं कह सकते कि ये बंदा कुफ्र पे मरा, हालांकि जाहिरी हाल का एतबार है, जाहिर में वो जिस चीज पे मरा उसको वही कहेंगे, है ना। लेकिन एक बात बता रहा हूं आपको, मुमकिन है मरते मरते तौफीक हो गई हो और उसने कलमा तैयबा पढ़ लिया, लेकिन अबू लहब ऐसा काफिर है कि जिसके कुफ्र पर पूरी कुरान की एक सूरत गवाह है, तब्बत यदा अबी लहब। और फिर उसके जहन्नमी होने में भी कोई शक नहीं है, क्योंकि उसके जहन्नमी होने पर कुरान गवाह है। उस अबू लहब को हजरत अब्बास ने ख्वाब में देखा, पूछा, ओ अबू लहब तेरा हाल क्या है? उसने जवाब दिया कि मैं जहन्नम के अजाब में गिरफ्तार हूं, नबी से दुश्मनी करता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जहन्नम के अजाब में गिरफ्तार हूं। लेकिन एक खास बात यह है कि जब पीर का दिन आता है तो मेरे अजाब में कुछ कमी हो जाती है और मुझे अपनी उंगली को चूसने का मौका मिलता है, जिससे मुझे ठंडा पानी मिल जाता है और मैं चूस करके राहत पाता हूं। आप तवज्जो फरमाएं, ये मैंने मफहूम पेश किया हदीस पाक का। अल्लाह अकबर। अब आप मुझे बताएं कि अबू लहब को ये जो उंगली चूसने पर जहन्नम में जो ठंडा पानी मिलता है, कुरान कहता है ला बारिदिन वला करीम, जहन्नम के अंदर ठंडा पानी नहीं है, लेकिन जहन्नम में हफ्ते में एक रोज नहीं मिलता। अगर आप ये कहेंगे कि अल्लाह मेहरबान है अबू लहब पर, अल्लाह ताला उसको
دے دیتا ہے تو پھر جمعہ کو کیوں نہیں دیتا؟ کیونکہ جمعہ تو سید الایام ہے. پیر کو کیوں دیتا ہے؟ وہ چوستا ہے تو پیر کو دیتا ہے, اور وہ ٹھنڈا پانی ملتا ہے, اس کو تھوڑی راحت ہوتی ہے, عذاب میں کمی ہوتی ہے. کیوں؟ اس کی وجہ بیان کی جاتی ہے کہ پیر کے دن آمنہ کے لال کی, میرے اور آپ کے آقا کی ولادت ہوئی تو ابو لہب نے خوشی میں اپنی کنیز شعیبہ کو انگلی کے اشارے سے آزاد کر دیا. نبی کی ولادت کی خوشی میں انگلی کے اشارے سے آزاد کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کافر کو نبی کی پیدائش پر خوشی منانے کے صدقے میں جہنم میں اس پر یہ احسان فرما دیا. اللہ اکبر. لیکن ابو لہب نے نبی سمجھ کر خوشی نہیں منائی, بھتیجا سمجھ کر خوشی منائی. جب نبی کو بھتیجا سمجھ کر وہ خوشی کرتا ہے تو اس کو بھی جہنم میں تھوڑا سا فائدہ ملتا ہے. جو میرے نبی کو نبی اور محبوب خدا سمجھ کر خوشی منائے, اللہ اس کو کتنا انعام عطا فرمائے گا. کافر کو کسی عمل پر انعام نہیں ملتا, لیکن نبی کی ولادت کی خوشی کرنے پر اس کو انعام مل رہا ہے. لیکن اب بات یہاں آتی ہے کہ یہ تو خواب ہے, یہ تو خواب ہے. خواب سے دلیل لی جاتی ہے. خواب کی شرعی حیثیت کیا ہوتی ہے؟ خواب تو کوئی بھی کچھ بھی دیکھتا ہے, خواب تو کوئی بھی کچھ بھی دیکھتا ہے. خواب کو کیسے دلیل بنا رہے ہیں آپ لوگ؟ پہلی چیز, کیا یہ اصول آج آپ کو پتا چلا ہے کہ خواب کو کیوں دلیل بنا رہے ہیں؟ یہ اصول امام المحدثین امام بخاری کو نہیں پتا تھا. امام بخاری کو نہیں پتا تھا کہ خواب دلیل نہیں بن سکتے. میرا اور آپ کا خواب دلیل نہیں بن سکتا, لیکن جس خواب کو صحابی دیکھے اور صحابی دیکھ کر اس کو بیان کرے تو اب وہ خواب نہ رہ گیا. توجہ آپ کی, صحابی جب خواب دیکھ کر خواب کو بیان کرتا ہے تب وہ خواب نہیں رہ گیا بلکہ اب وہ حدیث ہو گئی. اس لیے کہ اگر وہ قابل اعتبار نہ تھا تو صحابی اس کو بیان نہیں کرتا, لیکن صحابی نے خواب دیکھ کر اپنی زبان سے بیان کر دیا تو وہ حدیث ہو گیا. اس لیے کہ حدیث کی تعریف یہ ہے کہ جو نبی کی زبان سے نکلے وہ بھی حدیث ہے, اور جو صحابی کی زبان سے نکلے وہ بھی حدیث ہے. تو اب عباس نے کیا دیکھا یہ عباس جانے, ہم تو اتنا جانتے ہیں کہ عباس جو صحابی رسول ہے انہوں نے بیان کیا, تب ان کا بیان کرنا یہ بھی حدیث ہو گیا, یہ بھی حدیث ہو گیا. اور پھر اللہ اکبر, کتنا بڑا فائدہ. ابو لہب جیسے کافر کو فائدہ مل رہا ہے, فیض مل رہا ہے. اس لیے تم بھی میلاد مناؤ, اپنے بچوں کو بتاؤ میلاد کیا ہے, حضور کی آمد کیا ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے میلاد منانے والوں کو کیسا انعام دیا. اب بات آگے نہیں بڑھاتا, سمیٹ رہا ہوں. کیسا انعام دیا, اللہ اکبر. حضور علیہ السلام حضرت عباس کے گھر آئے تو عباس ابن عبد المطلب حضور کی میلاد بیان کر رہے تھے. جب حضور تشریف لائے تو عباس کھڑے ہو گئے. سرکار نے پوچھا چچا کیا کر رہے تھے, سرکار نے پوچھا چچا کیا کر رہے تھے. عرض کیا آقا آپ کا میلاد بیان کر رہا تھا. حضور فرماتے چچا تم پر اور تمہاری اولاد پر میری شفاعت حلال ہو گئی. جو حضور کی میلاد بیان کرے حضور کہتے ہیں شفاعت حلال ہو گئی. پھر یہ جلوس کیوں نکلتا ہے, جھنڈے کیوں لگتے ہیں؟ شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا کہ جب حضور کی ولادت ہوئی تو حضرت آمنہ خاتون فرماتی کہ جبریل نے ایک جھنڈا کعبے پہ لگایا اور ایک جھنڈا حضرت آمنہ کے گھر پہ لگایا, اور ایک حدیث تو یہ کہ ایک جھنڈا مشرق میں لگایا, ایک جھنڈا مغرب میں لگایا, اور ایک جھنڈا کعبے کی چھت پہ لگایا. یہ جھنڈا کیوں لگ رہا ہے؟ پرچم کب لہرائے جاتے ہیں؟ خوشی کے دن. 15 اگست کے دن ہمارے جھنڈا کیوں لہرتا ہے؟ خوشی کا دن ہے. ملک آزاد ہو تو پرچم ملک کا لہرایا جاتا ہے. کائنات کفر سے آزاد ہو تو مصطفیٰ جان رحمت کا پرچم لہرایا جاتا ہے. یہ سب حدیث میں ہے موجود. اگر آپ کو بات سمجھ میں نہیں آتی آپ آئیے بیٹھیے گفتگو کیجیے. قرآن میں میلاد کا ذکر ہے, حضور کی میلاد کا ذکر قرآن میں ہے, حدیث میں ہے, صحابہ میں ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ میں میلاد النبی کے دن مکے میں تھا, اور اس دور میں یعنی آج سے تقریباً 3 صدیاں پہلے کم و بیش, فرماتے میں مکے میں تھا اور مکہ کعبے سے لے کر مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو ہے وہ قندیلیں لے کر کے جلوس نکلا کرتا تھا. اس جلوس میں میں بھی شریک ہوا تو میں نے دیکھا کہ لوگوں کے سروں سے لے کے آسمان تک نور کی قندیل تھی, روشنی ہی روشنی تھی. میں فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ یہ منظر میں اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں یا میں اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں. یعنی وہاں بھی جلوس نکلتا تھا. جب وہاں پر 1924 سے پہلے تک کے وہاں بھی جلوس نکلتا تھا. عرب میں پوری دنیا میں عاشقان رسول حضور کا میلاد مناتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ حضور کی آمد کی خوشی نسبت کی بنیاد پر ہے. لیکن ایک بات اینڈ پہ جاتے جاتے کہنا چاہتا ہوں, آپ جھنڈا تو لگائیں گے, آپ لائٹنگ تو لگائیں گے, آپ میلاد تو پڑھیں گے, لیکن حضور جس مقصد کے لیے دنیا میں تشریف لائے اگر وہ مقصد آپ نے بھول گئے, اللہ اللہ جلوس میں شریک ہو رہے ہیں لیکن اس دن بھی آپ نماز ترک کر رہے ہیں, ہاں ہاں گھر پہ پرچم تو لہرا رہے ہیں لیکن آپ کے ہاتھ میں شراب کی بوتلیں ہیں, ہاں ہاں آپ گلی تو سجا رہے ہیں لیکن اللہ اکبر
عورتوں پہ بدنظری کر رہے ہیں تو اس سے حضور کا دل خوش نہیں ہوگا بلکہ حضور کا دل غمگین ہوگا. کیوں غمگین ہوگا؟ اس لیے کہ میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں اس لیے تشریف لائے تھے. حضور کی آمد کا مقصد یہ تھا کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے قریب کر دیا جائے, گمراہ انسانوں کو ہدایت کا نور عطا کیا جائے, ایمان کی روشنی عطا کی جائے, ایمان کی رمق عطا کی جائے, گمراہی اور گناہ کے دلدل میں پھنسے ہوئے انسانوں کو تقوی کی راہ کا مسافر بنا دیا جائے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جلوس میں میری قوم کے جوان نعرے لگاتے ہیں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, اور اس کے بعد ان کی جب پرسنل زندگی دیکھو, پرسنل لائف دیکھو تو کیا نظر آتا ہے کہ پرسنل زندگی کے اندر وہ گناہ کر رہے ہیں, وہ پاپ کر رہے ہیں, کہیں چوری کرتے نظر آتے ہیں, کہیں زنا کرتے نظر آتے ہیں, کہیں کسی کو قتل کرتے نظر آتے ہیں, کہیں نشے اور شراب کی لعنت میں ڈوبے ہوئے نظر آتے ہیں. یاد رکھنا صرف ایک دن کے میلادی مت بنو بلکہ پوری زندگی کے میلادی بنو. اور پوری زندگی کا میلادی کون ہے؟ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرے, کیونکہ میرے آقا نے بتایا کل مسکرین حرام, ہر نشہ آور چیز حرام ہے. تو پھر حضور نے بتا دیا اب اس کو حرام مانو. لیکن افسوس مسلم محلوں کے اندر نشہ عام ہوتا جا رہا ہے, مسلم محلوں کے اندر نشے کی لعنت عام ہوتی جا رہی ہے. ہمارے چھوٹے چھوٹے